موڈ کے ساتھ کلاسک طرزوں پر نظر ثانی کرتے ہوئے اس سال خواتین کے ملبوسات پائیداری، جدت اور لازوال خوبصورتی کے امتزاج کی عکاسی کرتے ہیں۔ نیو ایئر میں خواتین کے فیشن کی وضاحت کرنے والے اہم رجحانات پر ایک نظر۔ فرسٹ نیم، پائیدار فیشن۔ پائیداری فیشن انڈسٹری میں سب سے آگے ہے۔ نیو ایئر میں ماحول، دوست، کپڑے اور اخلاقی مینوفیجرنگ کے عمل پہلے سے کہیں زیادہ مقبول ہیں۔ نامیاتی کپاس، ریسائکل مواد اور مشروم کے چمڑے اور طحالب پر مبنی ٹیکسٹائل جیسے اختراعی کپڑوں سے تیار کردہ لباس دیکھنے کی توقع کریں۔ کلیدی ٹکڑے، نامیاتی سوتی کپڑے، ریسائکل شدہ پالیس، سٹر ایکٹو ویئر، مشروم چمڑے کی جیکٹس، بولڈ رنگ اور پرنٹس۔ نیو ایئر بولڈ رنگوں اور دلکش پرنٹس کے ساتھ بیان دینے کے بارے میں ہے۔ واضح رنگوں سے لے کر پچیدہ نمونوں تک خواتین کے لباس متحرک اور زندگی سے بھرپور ہیں۔ رنگین بلیکنگ اور مخطوط برانڈز خاص طور پر جدید ہیں جو چنچل اور تخلیقی ملبوسات کی اجازت دیتے ہیں۔ کلیدی ٹکڑے، رنگین بلاک شدہ بلیزر، پھولوں کے پرنٹ کے کپڑے، جیومیٹرک پیٹرن والے اسکرٹس، حسب ضرورت خوبصورتی۔ اس سال ٹرٹل نیک ایک مضبوط واپسی کر رہی ہے۔ تیز اچھی طرح سے لیس کپڑوں پر توجہ مرکوز کرتے ہوئے جو کہ نفاست کو زہر کرتے ہیں، پاور سوٹ، بلیزر اور ٹرلٹ ٹروزر کسی بھی الماری میں خوبصورتی ضروری اشیاء ہیں۔ جو پیشہ ورانہ سیٹرگرز اور اسٹائلش آؤٹنگ دونوں کے لیے بہترین ہے۔ کلیدی ٹکڑے، ڈبل بریسٹڈ بلیزر، ڈبل اونچی کمر والی ٹریل ٹروزر، ساختی میڈی کپڑے۔ نمبر فور، ٹیک انفیوزڈ فیشن، سمارٹ
ٹیکسٹائل اور پہننے کے قابل ٹیگ مزید مرکزی دھارے میں شامل ہونے کے ساتھ فیشن میں ٹیکنالوجی کا انضمام بڑھتا ہی جا رہا ہے. ایسے کپڑے جو صحت کی پیمائش کی نگرانی کرتے ہیں, درجہ حرارت کے ساتھ رنگ تبدیل کرتے ہیں, یا آپ کے آلات کو چارج بھی کرتے ہیں. وہ روزمرہ کے لباس کا حصہ بن جاتے ہیں. کلیدی ٹکڑے اسمارٹ ورزش کے کپڑے, اس کے ساتھ ساتھ خوبصورت خوبصورت کپڑے درجہ حرارت کے جواب دینے والی جیکٹس, شمسی توانائی سے چلنے والے ہینڈ بیگ, ریٹرو ریویول ٹو تھاؤزینڈ ٹوینٹی فور ایئرز ان فیشن, پچھلی دیہاتوں دہائیوں خاص طور پر 70 اور 90 کی دہائیوں کے لیے پرانی یادوں کو دیکھتا ہے, عصری موڑ کے ساتھ ریٹرو اسٹائلز کا دوبارہ تصور کیا جا رہا ہے جس میں وینٹیج چارم کو جدید حساسیت کے ساتھ ملایا گیا ہے. چوڑی ٹانگوں والی جینز, کراپ ٹاپس اور بیومی لباس کے بارے میں سوچیں. کلیدی ٹکڑے چوڑی ٹانگوں والی جینز, ٹائی ڈائی شارٹس, بیہومین میکسی کپڑے اس کے ساتھ ساتھ ایتھلیزر ارتقا. ایتھلیزر کا غلبہ جاری ہے, لیکن زیادہ بہتر اور پالش نظر کے ساتھ آرام دہ اور پرسکون اور رسمی لباس کے درمیان لائن دھندلا ہو جاتی ہے, کیونکہ آرام دہ اسپورٹی ٹکڑوں کو روزمرہ کے لباس میں ضم کیا جاتا ہے. چیکنا لینگس اسٹائلش سنیکر اور وزدار ہولڈیزر تلاش کریں. کلیدی ٹکڑے ہموار لینگس ڈیزائنر جوتے اور ٹیرل ہولڈرز, مرسح جمالیات, مینی مسلم ایک طاقتور رجحان بنی ہوئی ہے جس کی خصوصیات صرف لکیروں
غیر جانبدار رنگوں اور فعال ڈیزائنوں سے ہوتی ہے۔ یہ رجحان مقدار سے بھی زیادہ معیار پر زور دیتا ہے، ورسٹائل ٹکڑوں پر توجہ مرکوز کرتا ہے جنہیں مختلف مواقع کے لیے ملایا جا سکتا ہے۔ کلیدی ٹکڑے، مونوکروم کپڑے، سادہ اعلیٰ معیار کی بنیادی باتیں، ورسٹائل پرچی کپڑے، بیان کے لوازمات۔ 2024 میں لوازمات ایک بیان دینے کے بارے میں ہے۔ بولڈ جیولری، بڑے بیگز اور مخصوص ٹوپیاں کسی بھی لباس میں شخصیت کا اضافہ کرتی ہیں۔ یہ ٹکڑوں کو باہر کھڑے ہونے اور یہاں تک کہ آسان ترین جوڑ کو بلند کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ کلیدی ٹکڑے، چکنی ہار، بڑے سائز کے بیگ اور اس کے ساتھ ساتھ چوڑی کناروں والی ٹوپیاں نیو ایئر میں خواتین کے لیے فیشن کا منظرنامہ متحرک اور متنوع ہے جو ہر کسی کے لیے کچھ نہ کچھ پیش کر رہا ہے، چاہے آپ پائیدار فیشن، موضوع، خوبصورتی یا جرأت مندانہ بیانات کو ترجیح دیں۔ اس سال کے رجحانات خود اظہار اور تخلیقی صلاحیتوں کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ اپنی منفرد شخصیت اور مزاج کو ظاہر کرتے ہیں۔ ان طرزوں کو اپنائیں اور انہیں بنائیں۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ نے کس طرح کا ڈیزائن پسند کیا ہے۔ نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں نئے آئیڈیاز کے ساتھ اور نئے خیالات کے ساتھ۔ اس وقت تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔